अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन यमसस्कुम करहुन फ़क़द मस्सल क़ौम करहुम मिस्लुहु व तिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास वलियअलमल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वयत्तख़िज़ मिनकुम शुहदा वल्लाहु ला युहिब्बुल ज़ालिमीन वलियुमह्हिसल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वयमहक़ल काफ़िरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहबाब वक़ार, आज हमें सूरह आले इमरान की आयत नंबर 140 और आयत नंबर 141 पढ़ने की सआदत हासिल हो रही है। इन आयात में अल्लाह जल्ल शानहू ने ग़ज़वा बदर के मौका पर जो मुसलमानों को ज़ख़म आए, जो मुसलमानों को नुकसान पहुंचा और उसकी वजह से मुसलमानों के दिल के अंदर क़द्र मलाल पैदा हुआ, तो अल्लाह जल्ल शानहू ने मुसलमानों को तसल्ली दी है इस आय बय्यिना में कि तुम अगर आज तुम्हें कुछ ज़ख़म पहुँचे हैं, तुम्हारे अहबाब शहीद हुए हैं, तुम में से कुछ लोग ज़ख्मी हुए हैं, तो अल्लाह ताला ने तंबीह फरमाई कि इससे पहले तुम भी तो काफिरों का नुकसान कर चुके हो। तुम भी तो जितने तुम्हारे अफराद शहीद हुए हैं, तुम भी उनके इतने सरदारों को कत्ल कर चुके हो और तुम इससे भी ज़्यादा उनके लोगों को पहले से ज़ख्मी कर चुके हो। तो इस अंदाज से मोमिनों को अल्लाह ताला ने इन आयात के अंदर दिलासा दिया है और यहाँ पे एक मकसद भी बयान किया कि अल्लाह ताला ये जो जंग के मामलात होते हैं, कभी मुसलमानों को फ़तह अता फ़रमाता है और कभी काफिरों को कदरे आसानियाँ पेश फरमा देता है। तो ये रब ताला की तरफ से कुछ इनामात हैं। इन इनामात के ज़रिए या इस तरह के मामलात के ज़रिए रब ताला मुसलमानों को गुनाहों से पाक करना चाहता है और अल्लाह ताला काफिरों को इस सफ़े हस्ती से मिटाना चाहता है। तो इरशाद फरमाया इन यमसस्कुम करहुन फ़क़द मस्सल क़ौम करहुम मिस्लुहु, कि अगर तुम ज़ख्मी हुए हो तो तुम्हारे मुखालिफ लोग भी इसी तरह ज़ख्मी हुए थे। यानी अगर ग़ज़वा उहद के मौका पर आज तुम्हें ज़ख़म पहुँचे हैं, तुम्हारा नुकसान हुआ है, तो ग़ज़वा बदर के मौका पर तुम भी उन्हें नुकसान पहुँचा चुके हो। उनका भी जानी माली नुकसान हुआ था, उन्हें तो मैदान जंग छोड़ के भागना पड़ा था और उनके बड़े बड़े सरदार और लोग तुम्हारे यहाँ कैद के अंदर आ गए थे। इसलिए फरमाया कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आज तुम्हारा नुकसान हुआ है, तुम ज़ख्मी हुए हो, तो तुम भी इससे पहले उनके इससे भी ज़्यादा लोगों को ज़ख्मी कर चुके हो। फिर आगे इरशाद फरमाया वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, और हम लोगों के दरमियान अय्याम को इसी तरह से फेरते हैं कि कभी बंदे के ऊपर कोई तंगी वाली कंडीशन बन जाती है, कभी रब ताला कुशादगी अता फरमा देता है, कभी बंदे के लिए आसानियाँ पैदा हो जाती हैं, कभी बंदा मुश्किलात के अंदर मुब्तला हो जाता है, कभी बंदा सेहत व तंदुरुस्ती में मुब्तला होता है और कभी किसी न किसी बीमारी का बंदे को सामना करना पड़ जाता है। तो अल्लाह जल्ल शानहू ने इसे बयान फरमाया कि तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, हम इसी तरह लोगों के दरमियान दिनों को घुमाते हैं। मामलात में गर्दश आती है कि कभी अल्लाह तुम्हें सरबुलंदी अता फरमा देता है और कभी काफिरों को कुछ आसानियाँ दे देता है, तुम्हारे ऊपर तसल्लुत दे देता है। तो दोनों में असलन इनाम तुम्हारे लिए ही है। चाहे मोमिनों को सरबुलंदी मिले, मोमिनों को फतह मिले, इनाम इसमें भी मोमिनों के लिए है, या काफिरों को किसी मौका पर सरबुलंदी मिले तो इनाम उसमें भी मोमिनों के लिए है। इस एतबार से कि जब मोमिन सरबुलंद हों तो फिर तो इनाम ही इनाम है, और अगर खुदा न खास्ता काफिर सरबुलंद हो जाएं, काफिर फतह पा जाएं, तो ऐसी सूरत में मुसलमानों को जो ज़ख़म पहुँचते हैं, उन्हें जो गम पहुँचता है, उन्हें जो तकलीफ़ पहुँचती है, तो मोमिन उस पर सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहिरा करते हैं। रब ताला इसकी वजह से उनके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है।
تو آگے ارشاد فرمایا وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ۔ اور یہ جو جنگ کے معاملات ہوئے، تمہیں کچھ زخم ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی وجہ بیان فرمائی وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو چھانٹ کر الگ کر دے، وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ، اور تم میں سے کچھ لوگوں کو رب تعالیٰ مرتبہ شہادت عطا فرما دے، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اور اللہ ظلم کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ تو یہاں پہ مقاصد بیان کیے جا رہے ہیں کہ جو مسلمانوں کا قدر نقصان ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی وجہ یہ بیان کی کہ یہ جو تمہارا نقصان ہوا ہے اس کے ذریعے تمہارا امتحان لیا گیا ہے کہ تم میں سے کون لوگ ایسے ہیں کہ جو نقصان برداشت کر کے بھی اللہ کی رضا پہ راضی رہتے ہیں۔ ارشاد فرمایا وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، تاکہ اللہ تم میں سے ایمان والوں کو چھانٹ لے کہ کون سے ایسے لوگ ہیں کہ جن کا ایمان اتنا کامل ہے کہ حالات جیسے بھی ہو جائیں وہ اپنے ایمان پر کاربند رہتے ہیں، بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرتے، اور ایسے کوئی الفاظ نہیں بولتے جو ان کے ایمان کے اوپر حرف ڈالنے والے ہوں۔ اور دوسرا بڑا مقصد یہ بیان کیا وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ، کہ اللہ تم میں سے بعض لوگوں کو مرتبہ شہادت عطا فرمائے، کیونکہ مرتبہ شہادت یہ انسانی مراتب میں سے ایک بہت بڑا مرتبہ ہے، بہت بڑا مقام ہے، اور یہ رب تعالیٰ انتہائی خوش نصیب لوگوں کو عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ جل شانہ نے جو غزوہ احد کے موقع پر مسلمانوں کا کچھ نقصان ہوا تو اس کے مقاصد بیان کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ ایک اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ رب تعالیٰ تم میں سے کچھ لوگوں کو منصب شہادت عطا فرمانا چاہتا ہے، اور جو بندہ شہید ہوتا ہے شہید کے لیے رب تعالیٰ کی طرف سے انعام ہی انعام ہے کہ ادھر سے اس کی آنکھ بند ہوتی ہے، ادھر سے سیدھا وہ جنت کے نظارے کرنا شروع کر دیتا ہے، ادھر سے دشمن کے وار اس کی گردن پہ ہوتے ہیں، ادھر سے رب تعالیٰ انہیں اپنا دیدار نصیب فرما دیتا ہے۔ تو شہادت یہ بہت بڑا مقام ہے۔ اس کے بارے میں ایک شاعر نے اس انداز سے بیان کیا کہ شہادت آخری منزل ہے انسانی سعادت کی، وہ خوش قسمت ہے جس کو مل جائے دولت شہادت کی۔ تو یہ اتنا بڑا مقام ہے۔ اور ایک جگہ بھی یہ بھی بیان فرمایا کہ شہید اس دار فانی میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، زمین پر چاند تاروں کی طرح تابندہ رہتے ہیں۔ تو شہادت اگرچہ ظاہراً بندہ دنیا سے پردہ کر جاتا ہے، لیکن شہید کو رب تعالیٰ ایسی زندگی عطا فرماتا ہے کہ جو بندوں کے سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، اور رب تعالیٰ انہیں ایسی زندگی عطا فرماتا ہے کہ خالق کائنات نے انہیں مردہ کہنے سے بھی منع فرما دیا۔ ارشاد فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ۔ ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے جائیں، قتل کر دیے جائیں، انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، تمہیں ان کی زندگی کے بارے میں شعور نہیں ہے۔ تو احباب دی وقار، جو غزوہ احد کے موقع پر مسلمانوں کا نقصان ہوا ان میں سے ایک خاص مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو منصب شہادت پر فائز کرنا چاہتا تھا۔ پھر آگے اگلی آیت میں ارشاد فرمایا وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ۔ اور یہ سارے معاملات فرمایا کہ جو جنگوں کے اندر رد و بدل ہوتا ہے، کبھی تمہیں فتح ہوتی ہے کبھی انہیں فتح ہوتی ہے، تو ارشاد فرمایا یہ سارے معاملات اس وجہ سے ہیں وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، تاکہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو گناہوں سے بالکل پاک اور صاف فرما دے۔ مطلب یہ کہ جب کافروں کو فتح ہوتی ہے تو اس میں گویا کہ مسلمانوں کا امتحان ہوتا ہے کہ رب تعالیٰ اس امتحان کے اندر جب مسلمان صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں گناہوں سے پاک اور صاف فرما دیتا ہے۔
ان کے زخموں کی وجہ سے جو انہیں تکلیف پہنچتی ہے تو رب تعالیٰ اس تکلیف پر صبر کرنے کی بنا پر انہیں بہت زیادہ اجر و ثواب عطا فرماتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف فرما کر انہیں پاک اور صاف فرما دیتا ہے۔ تو اس کا گویا کہ اظہار فرمایا وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور اس لیے کہ اللہ مسلمانوں کو گناہوں سے پاک اور صاف کر دے۔ اور آگے پھر بیان فرمایا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور اگر مسلمانوں کو فتح ہوتی ہے تو اس میں وجہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کو اس صفحہ ہستی سے مٹا دے۔ دوبارہ کیف احبابی دی وقار، دنیا کے اندر ایسے معاملات ہوتے رہتے ہیں، اگر بندے کو کوئی آسانیاں پیش آ جائیں بندے کو تب بھی تکبر نہیں کرنا چاہیے، غرور نہیں کرنا چاہیے، بلکہ عاجزی و انکساری کا اظہار کرتے ہوئے اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے۔ اور اگر کہیں کوئی حالات کی تنگی ہو جائے، کہیں بندے کو کوئی تکلیف پہنچ جائے، کوئی غم کے اندر بندہ مبتلا ہو جائے تو اس وقت بھی بندے کو بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ صبر و تحمل کے ساتھ اللہ کی رضا پر رہتے ہوئے بندے کو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لینا چاہیے۔ تو ایسی صورت میں یہ مصیبت، یہ بیماری، یہ تکلیف بندے کے لیے گناہوں کا کفارہ بنتی چلی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔